بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو خوشخبری دے رہے ہیں جو لوگ گروپ انشورنس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ وہ اپلائی کر سکتے ہیں. ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن فائل اب بھی ہو رہی ہیں, اور اس کے لیے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے لارجر بینچ بنا دیا, یعنی چار جج سنیں گے اس کیس کو, اور یعنی دو سے زیادہ ہوں گے. تو اب اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی بھی شخص اپلائی کرنا چاہتا ہے, ریٹ پٹیشن فائل کرنا چاہتا ہے اپنے گروپ انشورنس کے لیے, گروپ انشورنس آپ جب ملازم تھے اور آپ کی گروپ انشورنس کٹتی رہی, سرکاری ملازم تھے یا کسی بینک کے ملازم تھے, بینک بے شک بعد میں ہو گیا ہو, ڈی نیشنلائز ہو گیا, پرائیویٹ ہو گیا, تب بھی وہ اس کے لیے ریٹ پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. گویا کہ ہوپ یہ ہے کہ اب بہت جلد اس کیس کا فیصلہ ہو جائے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.